ویڈیو دیکھنے سے پہلے سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور اس کے ساتھ گھنٹی کے بٹن پر کلک کریں. شکریہ. اسٹیج کوئین اداکارہ نرگس بھی ٹرپل سواری کا شکار ہو گئی. تفصیلات کے مطابق اداکارہ نرگس جمعہ کے روز ہمراہ آرٹس کونسل میں شروع ہونے والے نئے اسٹیج ڈراما ٹرپل سواری میں پرفارم کریں گی. ڈراما کی دیگر کاسٹ میں اداکارہ نواز انجم، لکی ڈیئر، عقیل حیدر، ندیم برال، اداکارہ ہما علی، سارا خان اور پائل چودھری شامل ہیں. ڈراما کے ڈائریکٹر بلال چودھری ہیں. اداکارہ نرگس نے کہا کہ اس ڈرامے میں ان کا کردار تھیٹر کی دنیا میں تاریخ رقم کر دے گا.